السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے رحیمی میڈیا چینل پر۔ انتہائی افسوس کے ساتھ آپ حضرات کو یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ شیر پنجاب امیر حرار حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب لدھیانوی علیہ الرحمہ، شاہی امام لدھیانہ کا ابھی چند گھنٹے قبل انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ اہل پنجاب اور ملک کے لیے بہت بڑا سانحہ ہے۔ حق تعالی مرحوم کو غریق رحمت فرمائے اور ان کے جملہ پسماندگان اور بالخصوص برادران مکرم حضرت مولانا محمد عثمان صاحب لدھیانوی کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ تمام حضرات سے بالخصوص ایصال ثواب کی درخواست ہے۔ السلام علیکم۔